जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदर ट्रंप ने धमकी दी है ईरान को, एक और धमकी, ताज़ा तरीन धमकी, और धमकी ये है कि जंग बंदी ख़त्म करने वाले हैं हम। और ईरान ने जवाब में कहा है कि अगर अब हम पर हमला हुआ तो हम एटमी सलाहियत की तरफ जाएंगे, मतलब एटमी क़ुव्वत बनने की तरफ जाएंगे, मतलब अपना जोरी प्रोग्राम फिर से शुरू कर देंगे और इस बार एटमी सलाहियत हासिल करेंगे। जंग के साए गहरे हो रहे हैं, एक बार फिर हमलों की बातें हो रही हैं और एक बार फिर ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे फिर से जंग छिड़ने वाली है। क्या हो रहा है ईरान और अमेरिका के मुहाज़ पर, और क्या होने वाला है अब, इस पर आज बात करनी है। और इस पर भी बात करनी है कि कराची की सबसे बड़ी ड्रग डीलर अनमोल उर्फ पिंकी पकड़ी गई है। कहा जा रहा है कि अनमोल उर्फ पिंकी कराची की सबसे बड़ी मुंशियात फरोश है। अनमोल उर्फ पिंकी पकड़ी गई है, लेकिन कहानी में कई ट्विस्ट हैं। बात करते हैं इस पर। और इस पर भी बात करनी है कि अमरीकी मीडिया ने एक गुमराह कुन और बेबुनियाद ख़बर शाया की है और कहा है कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात के दौरान ईरान ने अपने मुतअद्दिद फ़ौजी और जसूसी तैयारे खुफिया तौर पर हिफाजत के लिए, मतलब जंग में तबाह ना हों, इस मकसद को सामने रख कर पाकिस्तान के नूर ख़ान एयरबेस पर मुंतकिल किए। पाकिस्तान ने इसकी तरदीद की है, लेकिन ये ज़हन में रहे कि ये जो CBS न्यूज़ है, इसके पीछे इसराइली फंडिंग मौजूद है। तो बिल आखिर पाकिस्तान पर बराह रास्त हमले होने लगे हैं। एक हमले तो होते हैं ना भारत की तरफ से, दहशतगर्द हमले, अफ़गान सरज़मीन से हम पर दहशतगर्द हमले। ये मीडिया का हमला है, साइबर अटैक है, फेक न्यूज़। पाकिस्तान पर यह हमला क्यों हुआ है, इस पर भी आज बात करनी है। लेकिन इन सब पर बात करने से पहले ये बताता चलूँ कि नैब ने की है एक कार्रवाई और मलिक रियाज़ हुसैन साहब की ज़ाती रिहाइशगाह अली विला मुंजमद कर दिया है। बैरिया टाउन कराची में 67 एकड़ पर फैला हुआ अली विला। किस्तें जारी हैं बैरिया टाउन के ख़िलाफ़ नैब की, यानी एक के बाद एक कार्रवाई। कभी जायदादें ज़ब्तगी, कभी जायदादों की नीलामी, कभी गिरफ़्तारियाँ, कभी छापे, कभी मनी लॉन्ड्रिंग का केस, तो कभी इंटरपोल, तो कभी करीबी रिश्तेदारों की गिरफ़्तारियाँ। किस्तें जारी हैं। ये सीरियल जो है ये किस्तवार जारी है। हासिल वसूल क्या होगा कुछ पता नहीं। और इस तरह के इक़दामात से कुछ हासिल वसूल होता है, पहले तो कभी नहीं हुआ, इस बार देख लेते हैं। और ये भी सुनते जाइए कि मुझे तकरीर करनी नहीं आती थी। मैं अम्मी को कहती थी कि अम्मी कैसे लोग इतने बड़े बड़े जलसों से खिताब कर लेते हैं, मुझे तो बात करना नहीं आती। तो अम्मी हंस कर टाल देती थी। आज मैं 1 लाख के जलसों से खिताब करती हूँ। ये कह रही हैं मरीम नवाज़ साहिबा। अल्लाह ताला कलसूम नवाज़ साहिबा को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। मरीम नवाज़ साहिबा, आपकी खुशनसीबी है कि आप नवाज शरीफ साहब की बेटी हैं। आपकी खुशनसीबी है कि आप बिला मुकाबला मुस्लिम लीग की वली अहद हैं और अगली वज़ारत आला की उम्मीदवार हैं। आपकी खुशनसीबी है कि ऊपर चाचा जानी हैं, सर पर हाथ वालिद साहब का है और पंजाब की हुक्मरानी राजधानी आपके हाथों में है। आपकी खुशनसीबी है कि इस वक्त 1 पेज की सहूलत आपको मुयस्सर है। आपकी खुशनसीबी है कि आप पर जितने केस थे सब के सब खू खाते चले गए। आपकी खुशनसीबी है कि आप उस मुआशरे में
سیاست کر رہی ہیں، جس معاشرے نے ہضم کر لیا آپ کا یہ کہنا بھی کہ میری بیرون ملک تو کیا اندرون ملک کوئی جائیداد نہیں، اور پھر الیکشن گوشواروں میں خود ہی پونے ارب کی جائیداد ڈکلیئر کر دی۔ میں جیل کے ڈیتھ سیل میں فرائی پین سے کپڑے استری کیا کرتی تھی، اور پھر آپ کا ٹویٹر خاموش ہونا، پھر وہ معاہدے، پھر وہ ڈیلیں، اور پھر سے اقتدار۔ آپ کی خوش نصیبی ہے کہ آپ پاکستان کے ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ ہیں۔ اگر آپ یورپ میں ہوتی، برطانیہ میں ہوتی، امریکہ میں ہوتی، تو صرف وہ بیرون ملک اور اندرون ملک جائیدادوں والے بیان پر ہی اب تک آپ کی سیاست دی اینڈ ہو چکی ہوتی۔ لیکن یہاں کمزور یادداشتیں ہیں، مضبوط معدے ہیں، لکڑ ہضم، پتھر ہضم، جو بھی آپ کریں کس نے پوچھنا ہے آپ کو؟ جہاز خرید لیں، چارٹرڈ جہازوں پر ملک کی سیر کریں، اپنے اور اپنے والد صاحب کے کی تصویریں لگائیں، اپنے اور اپنے والد صاحب کے نام پر سرکاری منصوبوں کے نام رکھیں، جہاں جی چاہتا ہے پیسہ پھینکیں، جہاں جی چاہتا ہے پیسہ لگائیں۔ کس نے آپ کو پوچھنا ہے؟ مبارک ہو آپ کو تقریر کرنا بھی آ گئی، اور امید کرتا ہوں کہ ایک دن آپ اس ملک میں ٹریننگ جو انسٹیٹیوٹ ہے شاہی خاندانوں کا، تو اس میں آپ کو حکمرانی کرنی بھی آ جائے گی، اگر نہیں بھی آئے گی تو ہم نے آپ کا کیا کر لینا ہے۔ کل زرداری صاحب بلاول بھٹو کو کہہ رہے تھے کہ یہ میرا پرنس چارمنگ بلاول بھٹو انڈر ٹریننگ ہے، ظاہر ہے انہوں نے بھی یہیں سے سیکھنا ہے۔ ملک کا یہ سوا ستیہ ناش جو ہوا ہے، یہ آپ لوگوں کی سیکھ سکھاؤ پروگرام کے بعد ہی تو ہوا ہے، تو انجوائے کریں۔ اور یہ بھی سنتے جائیے کہ آج منگل ہے، آج عمران خان سے ملاقات نہ کرانے کا دن ہے۔ ویسے تو ملاقات کرانے کا دن ہے، لیکن اب منگل کو عمران خان سے نہ ملاقات کرانے کا دن کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔ اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اس وقت بھی عمران خان کی بہنیں سہیل افریدی صاحب اور بہت سارے پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمنٹیرینز اور ورکرز اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھے ہیں دھرنا دے کر، اور ایک بار پھر راولپنڈی اور اسلام آباد میں اگلے 15 دنوں کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ یہ دفعہ 144 گھوم کے آئے گی ان کی طرف جو آج نافذ کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں، ان کو دفعہ 144 ان کے لیے ڈراؤنا خواب بنے گی، کیونکہ اس ملک کا سب سے بڑا جو سبق ہے اس ملک میں وہ یہی ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ تو علیمہ خان کہہ رہی ہے کہ ہمیں پولیس والوں نے بتایا ہم پارلیمنٹیرینز کو اسپیکر کی اجازت کے بغیر گرفتار نہیں کر سکتے، یہ 300 پارلیمنٹیرینز اڈیالہ کے باہر بیٹھ جائیں، پولیس گرفتار کرے گی تو ان کا پوری دنیا میں تماشا بن جائے گا۔ 300 کیوں آئیں علیمہ خان صاحبہ؟ بروٹس گھسا دیے گئے ہیں آپ کی پارٹی میں، رانگ نمبر گھسا دیے گئے ہیں آپ کی پارٹی میں۔ اب آپ کو ایکسٹرا برداشت، صبر، ہمت دکھانا پڑے گی۔ پاکستان میں اتنے مسائل چل رہے ہیں، ان ملک کا بیڑا غرق کر دیا گیا ہے، آئین، قانون پامال، معیشت تباہ حال، 80,000 ارب تک قرضے پہنچ چکے ہیں، زیادہ ہی ہو گئے ہیں ویسے۔ ان تمام چیزوں کو چھوڑ کر عمران خان صاحب سے ان کی بہنوں کی ملاقات روکنے، علاج روکنے اور پی ٹی آئی کو کرش کرنے میں لگے ہوئے ہیں حکمران، یہ کہہ رہے ہیں سہیل افریدی۔ اور سہیل افریدی صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جب عدالتیں مفلوج ہو جائیں تو پھر انصاف کون دے گا؟ واحد حل یہ ہے کہ ہم احتجاج کریں، اور احتجاج کر رہے ہیں۔ سپریڈنٹ اڈیالہ جیل نے بشرا بی بی سے فیملی اور ذاتی معالج کی ملاقات کی درخواست مسترد کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع رپورٹ میں وجہ سیاسی گفتگو کو قرار دیا، اور مریم وٹو یعنی بشرا بی بی کی بہن کے ٹویٹس بھی رپورٹ کا حصہ ہیں۔ مطلب سپریڈنٹ صاحب نے کہا ہے کہ ہم عدالت میں جا کر کہ ہم بشرا بی بی سے ان کے فیملی اور ذاتی معالج کی ملاقات نہیں کروا سکتے، جیسے عمران خان کی ملاقاتوں پر پابندی ہے۔ وجہ سیاسی گفتگو ہوتی ہے، وجہ کہ جب سیاسی گفتگو ہوتی ہے تو اس کے بعد سوشل میڈیا پہ ٹویٹس ایک کے بعد ٹویٹس آتے ہیں، تو لہٰذا ہم ملاقات نہیں کرا سکتے۔ سپریم کورٹ کا یہ بھی سنتے جائیے کہ سپریم کورٹ کا اسلام آباد ہائی کورٹ کو 2 ہفتوں میں ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کی اپیلوں پر فیصلہ سنانے کا حکم۔
ایمان مزاری اس ملک کی بیٹی ہیں. اچھا، جسٹس شاہد وحید کے ریمارکس. سپریم کورٹ نے بہت اچھا فیصلہ دیا، ہم ان کے شکر گزار ہیں. سپریم کورٹ نے تسلیم کیا کہ ہائی کورٹ میں بہت سے مسائل ہیں. ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ایمان کے خلاف ہیں، ایمان مزاری کے خلاف ہیں، کیونکہ اس نے ان کے خلاف ہراسمنٹ کی 2 پٹیشنز دائر کر رکھی ہیں. شیریں مزاری، ایمان مزاری صاحب کی والدہ کا یہ بیان ہے. مطلب کہ شیریں مزاری کہہ رہی ہیں کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر کے خلاف ایمان مزاری نے 2 ہراسمنٹ کی پٹیشن دائر کر رکھی ہیں. آئی ایم ایف کا پروگرام خطرے میں پڑتا ہے تو ملک دیوالیہ پن کی طرف جا سکتا ہے. علی پرویز ملک کی پیٹرولیم لیوی پر حجتیں، یعنی وہ آپ کو میں نے کل بتایا تھا، اس میں ایک تھوڑا سا ٹوئسٹ ہے کہ وہ ٹوئسٹ یہ ہے کہ انہوں نے جتنا ٹیکس پیٹرولیم سے کلیکٹ کرنا تھا، پیٹرولیم لیوی سے، اس سے 100 ارب زیادہ آپ کلیکٹ کر سکتے ہیں اگلے 2 مہینوں میں. ٹارگٹ پورا ہو گیا ہے. ٹارگٹ کتنا تھا؟ 1468 ارب کا ٹیکس کلیکٹ کرنا تھا. اس وقت 1368 ارب ٹیکس کلیکٹ کر چکے ہیں اور ابھی سال میں مہینے باقی ہیں. آئی ایم ایف نے کہا تھا کہ ایک لیٹر پیٹرول یا ڈیزل پر آپ نے 80 روپے فی لیٹر لیوی ٹیکس رکھنا ہے. یہ 117 پر لے آئے ہیں اور ابھی انہوں نے 160 پر لے جانا ہے. تو یہ علی پرویز ملک صاحب جو پیٹرولیم کے وزیر ہیں، توانائی کے وزیر ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم یہ نہ کریں تو ملک دیوالیہ کی طرف جا سکتا ہے. باقی جو کچھ آپ کر رہے ہیں اپنے لیے اور طبقہ اشرافیہ کے لیے، تب ملک دیوالیہ نہیں ہو رہا. غریبوں کو نچوڑنے سے ہی ملک دیوالیہ سے بچ سکتا ہے. رواں مالی سال کے پہلے 10 ماہ کا تجارتی خسارہ 32 ارب ڈالر ہو گیا، جو گزشتہ سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 5 ارب 50 کروڑ ڈالر زیادہ ہے. صرف اپریل کا خسارہ 4 ارب ڈالر سے زیادہ ہے. یہ ہے ملک کی معاشی صورتحال. ناکام ترین حکومت ہے یہ فارم 47 کی حکومت، 78 سالہ پاکستانی تاریخ کی. آپ جنگ بندی کے لیے کوششیں کر رہے ہیں تو بہت اچھا کر رہے ہیں. چرچل نے عالمی جنگ جیتی لیکن الیکشن ہار گیا. پاکستان میں سب برائیوں کی جڑ سیاسی عدم استحکام ہے. آپ نے عوام کا اعتماد کھو دیا ہے. سینٹ میں اپوزیشن لیڈر راجہ ناصر عباس. عوام کی ضرورت کیا ہے راجہ صاحب؟ ان کو 8 فروری 2024 کو عوام نے جہاں ووٹ ڈالا تھا وہ وہاں سے نکلا ہے اور اگلا تو اور زیادہ بہتر طریقے سے الیکشن ہوگا. تو عوام کی ضرورت کیا ہے اس حکومت کو؟ اور یہ بھی سنتے جائیے کہ 9 ماہ میں وفاق نے 6.59 ارب ڈالر کا نیا قرضہ لیا ہے. اس میں آئی ایم ایف کا قرضہ شامل نہیں. اور یہ جو قرضہ لیا ہے یہ گزشتہ مالی سال میں اسی مدت سے 332 ارب روپے زیادہ ہے. اور یہ بھی سنتے جائیے کہ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس نہ بلا کر آئین کی خلاف ورزی کی ہے حکومت نے. موجودہ حکومت کے 2 سالوں میں صرف 1 اجلاس ہوا ہے. مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہوتا ہے جس میں جو پیسے ملتے ہوتے ہیں سرکاری، وہ صوبائی صوبوں کا اگر ہو تو وہ ان کا فیصلہ کیا جاتا ہے کہ یہ فار ایگزامپل پنجاب کا مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس اگر ہو تو وہ ایک طے کیا جاتا ہے کہ شیخوپورہ کتنے پیسے لگیں گے، حافظ آباد کتنے لگیں گے، گوجرانوالہ کتنے لگیں گے. اسی طرح مرکز میں جب مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہوتا ہے تو سارے صوبوں کی نمائندگی اس میں ہوتی ہے اور یہ سارے صوبوں کے اور وفاق کے مسائل اور سب کچھ اس میں طے کیا جاتا ہے. موجودہ حکومت کے 2 سالوں میں صرف 1 اجلاس ہوا. 1 سال سے زیادہ مدت میں کوئی اجلاس نہیں بلایا گیا. کونسل کا آخری اجلاس 28 اپریل 2025 کو ہوا. آئین کے آرٹیکل 154(3) کے تحت 90 دنوں میں کم از کم 1 اجلاس بلانا ضروری ہے. یہ کہتے ہیں نا ڈکٹیٹر ایوب خان، ضیاء الحق، پرویز مشرف، ڈکٹیٹر برا ہوتا ہے. یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ ڈکٹیٹرشپ سے بھی بری ہے. کوئی ڈکٹیٹر ایوب خان لے لیں، پرویز مشرف صاحب کی بات لے لیتے ہیں. ضیاء الحق، ایوب خان پیچھے بہت ماضی کا قصہ ہے، لہٰذا پرویز مشرف صاحب کا مارشل لا لے لیتے ہیں. پرویز مشرف صاحب نے مارشل لا لگایا، کیا برا کام کیا؟ غیر آئینی طور پر وہ حکومت میں آئے. تو یہ حکومت جو ہے فارم 47 کی حکومت، یہ آئینی طور پر آئی ہے.
مارشل لا پرویز مشرف صاحب نے لگایا تو عدلیہ کو کنٹرول کیا. تو اس حکومت نے کیا کیا ہے 26ویں اور 27ویں یعنی ترمیم کے تحت آئین کا بنیادی سٹرکچر ہی تباہ کر دی ہے. پرویز مشرف صاحب آئے, انہوں نے پارلیمنٹ کو ربڑ سٹیمپ بنا لیا. تو اس حکومت نے کیا کیا ہے؟ پرویز مشرف آئے, انہوں نے آزادی اظہار رائے پر پابندی لگا دی, انہوں نے پیکا لگا لیا. پرویز مشرف صاحب آئے, انہوں نے آئینی خلاف ورزیاں کی, اس حکومت نے بھی کی. لیکن اس حکومت اور پرویز مشرف صاحب کی حکومت کا جو داخلی محاذ ہے, معاشی محاذ ہے, ترقی کا محاذ ہے, اس میں پرویز مشرف صاحب ان سے کہیں آگے ہیں. نیپرا, نادرا, اوگرا, کتنے ادارے بنائے پرویز مشرف صاحب نے. بیسٹ بلدیاتی نظام دیا پاکستان کے 78 سالہ تاریخ کا پرویز مشرف صاحب نے. الیکٹرانک میڈیا دیا, باہر ہماری کوئی عزت ہوتی تھی, ملک کے اندر معاشی بوم تھا, معیشت پھل پھول رہی تھی. اور یہ ناکام ترین حکومت. اور یہ بھی سنتے جائیے کہ سینٹ میں ایک بل پاس ہوا ہے جو کمیٹی کو بھجوا دیا گیا کہ سابق پارلیمنٹیرینز اور اہل خانہ کے لیے بلو پاسپورٹ دیا جائے. حکومت اور اپوزیشن ایک ہو گئے ہیں اس بل پر. بل کے تحت سابق رکن پارلیمنٹ کو اور اس کی شریک حیات کو اور اس کے 28 سال سے کم عمر زیر کفالت بچوں کو سرکاری پاسپورٹ ملے گا. اور یہ بھی سنتے جائیے کہ اس وقت گریڈ 22 کے ریٹائرڈ وفاقی سیکرٹریوں, ان کی شریک حیات اور 28 سال سے کم عمر زیر کفالت بچوں کو سرکاری پاسپورٹ ملا ہوا ہے. ہر چیز کی انہوں نے ریڈ مار دی, عزت ہی ختم کر دی. یعنی ایسے ایسے بل لاتے ہیں, تاحیات مرات, تاحیات سہولتیں. اب سرکاری پاسپورٹ بھی, ممبر بنا, دوبارہ ہار گیا, لیکن ایک مرتبہ ممبر بن گیا, تا عمر اس کی اور اس کی بیوی کو سرکاری پاسپورٹ. اور 28 سال سے اگر بچے جب تک کم عمر کے ہیں ان کو بھی سرکاری پاسپورٹ. کس کھاتے میں بھائی؟ جب تک آپ ممبر ہیں آپ استعمال کریں, جب ممبرشپ ختم تب سرکاری پاسپورٹ ختم. لیکن بل پیش ہو گیا ہے, پاس بھی ہو جائے گا. واپس آتے ہیں خیر اپنے موضوع پر. اور پہلا موضوع امریکہ ایران تازہ ترین صورتحال. ٹرمپ صاحب نے جنگ بندی ختم کرنے کی دھمکی دی ہے اور کہا ہے کہ ایران افزودہ یورینیم امریکہ کو دینے سے پیچھے ہٹ گیا ہے, سیز فائر وینٹیلیٹر پر ہے, جنگ بندی آخری سانسیں لے رہی ہے. ہماری تجاویز پر ایران کا جواب کچرا, میں نے پورا پڑھا ہی نہیں. ایرانی قیادت بے ایمان ہے, بار بار ذہن بدلتی ہے, معاہدے تک دباؤ ڈالتے رہیں گے, میرے پاس بہترین پلان ہے. اور صدر ٹرمپ آج اپنے قومی سلامتی کے مشیروں سے ملنے والے ہیں. قومی سلامتی کا اہم اجلاس ہونے والا ہے صدر ٹرمپ کی زیر صدارت, جس میں فیصلہ کیا جائے گا کہ پروجیکٹ فریڈم بحالی یا نیا حملہ. بڑا اہم اجلاس ہونے والا ہے. ایران نے جواب میں کہا ہے کہ معاہدے کے لیے ایرانی سپریم لیڈر کے تحفظات کو مد نظر رکھنا ہوگا. مذاکرات ہی بہترین حل ہے. چین ممکنہ معاہدے کا ضامن ہو سکتا ہے. تہران پر مکمل فتح حاصل کریں گے. صدر ٹرمپ نے فرمایا حملہ ہوا تو سبق سکھا دیں گے. باکر کالیباف کہہ رہے ہیں اور ایران کہہ رہا ہے کہ حملے کی صورت میں ہم ایٹمی صلاحیت حاصل کرنے کی طرف بھی جائیں گے. اور امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ ہے کہ جنگ کے دوران یو اے ای نے خفیہ طور پر ایران پر حملے کیے, اس لیے ایران بار بار یو اے ای پر حملے کر رہا ہے. اچھا, آبنائے ہرمز بحران, عالمی سطح پر بچت اور کفایت جاری کے اقدامات ہیں. 70 ممالک اس سے آبنائے ہرمز کی بندش سے متاثر ہوئے ہیں اب تک. بنگلہ دیش میں ایندھن راشننگ, تعلیمی ادارے بند, مارکیٹیں بند. سری لنکا میں ہفتہ وار کوٹا سسٹم. نیپال میں 2 روزہ تعطیل. چین میں پٹرولیم قیمتوں کی حد مقرر. جاپان نے تیل ذخائر جاری کیے. سعودی عرب کے ساتھ توانائی ٹاسک فورس قائم کر دی. بھوٹان میں کفایش جاری. جرمنی میں قیمتیں کنٹرول کرنا. فرانس میں امداد دینا. اسپین ٹیکس چھوٹ. برطانیہ آئرلینڈ کی سبسڈیز. سویڈن, پولینڈ, کروشیا میں ٹیکس میں کمی کر دی. اور ہمارا عوام نچوڑو پروگرام. اور یہ بھی سنتے جائیے کہ نیتن یاہو صاحب نے کہا ہے کہ جب بھی اسرائیل کے خلاف کوئی سوشل میڈیا پر بات آتی ہے تو اس کی بنیاد یا اس کا گھر پاکستان ہوتا ہے. اور یہ بھی سنتے جائیے آبنائے ہرمز عبور کرنے کی کوشش کرنے والے امریکی
जंगी जहाज़ को रुख मोड़ने पर हमने मजबूर कर दिया, ईरानी बहरिया दावा कर रही है। और ट्रंप साहब एक के बाद एक मुसीबत में फंसते जा रहे हैं। ट्रंप ने ईरान के साथ जंग के अहदाफ ही वाज़े नहीं किए। हर 3 में से 2 अमरीकी ये कह रहे हैं, मतलब 66% अमरीकियों का ये ख्याल है कि ट्रंप साहब आप जो जंग लड़ रहे हैं इसका बुनियादी मकसद क्या है, हमें तो समझाओ। और ईरान जंग से रूस के वारे न्यारे, अमेरिका ईरान जंग के बाद रूस के वारे न्यारे। अप्रैल में तेल और गैस की आमदन 39% बढ़ गई। रूस के साथ गैस पाइपलाइन मंसूबे पर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान कह रहा है अब ना हरमज़ खुल भी जाए तो मार्केट को मुतवाज़न होने में महीनों लगेंगे। ये आलमी तवानाई के लोग कह रहे हैं। और ये भी सुनते जाइए कि खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला लक्की मरवत में धमाका, 2 ट्रैफिक एहलकारों समेत 9 अफराद शहीद। और जो बन्नू दहशतगर्द हमला हुआ था जिसमें 15 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे, शवाहिद और इंटेलिजेंस तहकीकात से मालूम पड़ा है कि मनसूबा बंदी अफ़गानिस्तान में मुकीम दहशतगर्दों ने की। और ये भी सुनते जाइए कि ईरान अबनाए हुर्मुज़ को खलीजी ममालिक को ब्लैक मेल करने के लिए इस्तेमाल ना करे। कतरी वज़ीर ख़ारजा। और ईरान की भी सुन लीजिए, ईरान ने अबनाए हुर्मुज़ की हदूद को 20 से 30 किलोमीटर से बढ़ाकर 200 से 300 मील तक कर दिया है। लुट्टो मज़े। और एक वापस अनमोल पिंकी पर पहुंचने से पहले ये बताता चलूं कि शान मसूद की क़यादत में पाकिस्तानी टीम बांग्लादेश के ख़िलाफ़ रवां सीरीज़ का पहला और मुसलसल तीसरा टेस्ट मैच हार गई। 104 रन से मैच हारी है पाकिस्तानी टीम। शर्मनाक शिकस्त। मोहसिन नकवी साहब, सर ये सब आपका ही विज़न है, मुबारक हो आपको। एक और हार मुबारक, एक और रुसवाई मुबारक, एक और ज़िल्लत मुबारक, एक और शिकस्त मुबारक। सर सारा ये सब आपका ही विज़न है। ज़िंदाबाद मोहसिन नकवी साहब, जहाँ भी आप गए हैं सवा सत्यानाश ही हुआ है उस मुआज़ का। और वापस मैं आपको बताता हूँ फाइनल अमेरिका ईरान अब क्या होने लगा है। लेकिन ये सुनते जाइए कि अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट है कि CBS न्यूज़ की कि जंग के दौरान ईरान ने अपने कुछ तैयारे, ताकि जंग में तबाह ना हो जाएं, नूर खान एयर बेस पर रावलपिंडी में खड़े किए। और इसी खबर में है, इसी रिपोर्ट में है कि ईरान ने पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान में भी अपने मुसाफिर तैयारे पाक करने के लिए भेजे। अफ़गानिस्तान भी तरदीद कर चुका है, हम भी इसे गुमराह कुन और झूठी खबर कह चुके हैं। और इस खबर का मकसद क्या हो सकता है? झूठी खबर का 3 मकसद समझ में आते हैं। पाकिस्तान की गैर जानबदार और न्यूट्रल हैसियत को मुतनाज़ बनाना। इससे पहले ये खबरें भी चलाई जा रही थी इसराइल की तरफ से, भारत की तरफ से, कि ईरानी गमो गुस्से में है कि पाकिस्तान सालसी कराते हुए हमसे ज़्यादा अमेरिका का वफादार है। बाद में ईरान ने इसकी तरदीद की, हमने भी तरदीद की। तो पहली इस खबर, ये जो गुमराह कुन खबर है, इसके मकसद है पाकिस्तान की गैर जानबदार और न्यूट्रल हैसियत को मुतनाज़ बनाना। फिर इस गुमराह कुन प्रोपेगंडे का मकसद है, झूठे प्रोपेगंडे का मकसद है सदर ट्रंप और अमरीकी इंतज़ामिया की नज़र में पाकिस्तान की हैसियत को मशकूक बनाना। अरब मुल्कों की नज़र में पाकिस्तान को ये सामने लाना, पाकिस्तान की हैसियत को, कि ये तो ईरान के साथ है। और मुस्तकिल जंग बंदी, अमन के लिए, मुआहदे के लिए कोशिशें करते पाकिस्तान की अमन कोशिशों को नुकसान पहुँचाना। ये खबर, ये गुमराह कुन खबर इसराइली लॉबी है इसके पीछे अमरीकी इंतज़ामिया में बैठे वो लोग हैं जो पाकिस्तान मुखालिफ हैं। क्योंकि इस CBS न्यूज़ ने बताया कि हमें ये अमरीकी हुकाम ने ख़बर फीड की है। तो ट्रंप साहब की इंतज़ामिया में बहुत सारे हैं जो पाकिस्तान मुखालिफ हैं। और फिर इसके पीछे भारत भी हो सकता है, भारत की फ़ंडिंग भी हो सकती है। और अभी बहुत सारी ऐसी ख़बरें आएंगी, क्योंकि कौन चाहता है कि पाकिस्तान का ये वक़ार बना रहे, इज़्ज़त बनी रहे, और पाकिस्तान ख़ित्ते में ना सिर्फ ख़ित्ते में बल्कि पूरी दुनिया में उसका नाम गूंजता रहे। कोई नहीं चाहेगा। तो ऐसे झूठी खबरें और भी आएंगी। और आप आ जाइए कराची की सबसे बड़ी ड्रग सप्लायर अनमोल उर्फ पिंकी,
गार्डन टाउन पुलिस ने मुंशियात फरोश खातून अनमोल और पिंकी को गिरफ्तार कर लिया। करोड़ों की कोकीन समेत मुंशियात की भारी मिकदार बरामद, अदालती रिमांड पर जेल मुंतकिल। लेकिन रोला उससे ज़्यादा तब पड़ा जब मुलज़मा की बग़ैर हथकड़ी पूरे प्रोटोकॉल के साथ अदालत में पेशी हुई और फिर वीडियो वायरल हुई जिसमें वो कह रही हैं कि पूरे कराची में काम कर रही हैं, उठा लो अगर उठा सकते हो। तो फिर रोला मच गया और फिर वज़ीर दाखिला सिंध, आईजी पुलिस सिंध, एडिशनल आईजी सारे एक्टिव हुए। सारों ने माजरतें की कि क्यों नहीं पहले पकड़ी गई, क्यों प्रोटोकॉल मिला। और अब अहम इजलास हो रहे हैं इस पर, मीडिया पर शोर मचा हुआ है। कराची के सबसे बड़ी ड्रग डीलर कहा जा रहा है अनमोल और पिंकी को। 10 मुकदमों में पहले ही मफरूर और मतलूब हैं। कराची शहर में ड्रग सप्लाई नेटवर्क चलाने वाली हैं कहा जा रहा है मुबैना तौर पर। मुंशियात ऑनलाइन बेच रही हैं और घर तक डिलीवरी, घर बैठे ऑनलाइन बुकिंग करें और घर बैठे मुंशियात हासिल करें। ख़वातीन राइडर्स भी रखी हुई हैं और सारे राइडर्स को तनख्वाहें दे रही हैं। बहुत सारे आगे इंकशाफात आने वाले हैं, वो भी आपको उनसे भी आगाह करूँगा। बहुत सारी चीज़ें हैं हमारे पास, लेकिन चूँकि बहुत मौजू इकट्ठे हो गए थे तो कल आपको बताऊँगा। और एक दुख भरी और कहानी भी सुनते जाइए कि आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, मुराद अली शाह साहब और आसफा भुट्टो के सिंध में गुज़श्ता 4 बरसों में, मतलब 2022 से 2025 के दौरान 466 ख़वातीन समेत 595 अफराद को कारोकारी के इल्ज़ाम में कत्ल किया गया। वजह क्या है? सरदारों और कबीलों के तनाज़ात, वजह पसंद की शादी, वजह नाम नियाद झूठी गैरत। अभी सखर में 2 बच्चों की माँ जब उसे शोर मुसलसल मारता रहा, पीटता रहा, तो रात गए भाग के घर से पहुंची पुलिस थाने। पुलिस ले गई अदालत ने भिजवाने का हुक्म जारी किया दारुल अमान। और अभी तहरीरी हुक्म आ ही रहा था कि अदालत में मौजूद बाप ने अपनी पगड़ी उतार कर बेटी की पाँव में रखी कि अब आप दारुल अमान जाओगी, हमारी तो गैरत ज़ाया जाएगी। मैं आपको तहफ़्फ़ुज़ दिलाता हूँ, यकीन दिलाता हूँ कि अब शोर आपको कुछ नहीं कहेगा। उसे बेटी ने दोबारा अदालत में बयान दिया कि मैं वापस घर जाना चाहती हूँ। वालिद घर लेके आए और 2 हफ्तों के बाद खामद ने और मामू ने घर में घुसकर कत्ल कर दिया। इल्ज़ाम बदकारी का। और मकतूला यानी बदनसीब खातून 25 साल की, उसका बयान है कि शोर खर्चा नहीं देता था, मारता पीटता था, और जब मैं ख़र्चा मांगती थी तो मुझ पर बदकारी के इल्ज़ाम लगा देता था। और फिर कत्ल करने के बाद जब पकड़ा गए दोनों मुलज़म तो उन्होंने कहा कि हाँ, हमने इसे कत्ल किया है, इससे हमारी नाक ऊंची हुई है। अब इस नाक को काटने की ज़रूरत है। अगर आपने आइंदा किसी माँ, बेटी को, बहन को बचाना है कत्ल होने से, तो ये नाक काटने की ज़रूरत है। इस नाक को मिसाल इबरत बनाने की ज़रूरत है। और माँ, बेटी, बहन को कत्ल करके नाक ऊंची होती है, इस सोच को कत्ल करने की ज़रूरत है, मिसाल इबरत बनाने की ज़रूरत है। आखिरी चंद जुमले अमेरिका और ईरान के हवाले से। जंग फिर से छिड़ने का खदशा पैदा हो गया है। ट्रंप साहब जो कौमी सलामती के मशीरों से इजलास करने वाले हैं, ये इजलास तय करेगा कि अभी मुज़ाकरात और सालसी को मज़ीद वक्त मिलेगा या ऑपरेशन फ्रीडम मतलब अबना हुर्मुज़ में फिर हमले होंगे एक दूसरे पर, या बाकायदा जंग होगी। सिहुनी लॉबी, यहूदी लॉबी तो चाहती है कि फिर से जंग लड़े। क्यों? क्योंकि ये ईरान के तेल और गैस पर कब्ज़े की जंग है, ग्रेटर इसराइल की जंग है, और मस्जिद अक्सा से तबूत सकीना की जंग है। मस्जिद अक्सा से तबूत सकीना तक की जंग है। पाकिस्तान जिंदाबाद।